اور گوجرا میں سٹی پولیس نے رالی بازار میں چھاپہ مار کر دو ملزم گرفتار کر لیا. ملزمان کے قبضے سے ہزاروں روپے نقدی اور جوئے کی پرچیاں برآمد ہوئی ہیں. عابد سندھو ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ ہمیں اس حوالے سے مزید بتائیں گے. عابد سندھو بتائیے گا کیا خبریں آپ کے پاس. اس کی شہر میں جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. سٹی پولیس کے ایس ایچ او ندیم جٹ کی سربراہی میں اے ایس آئی ظفر اقبال نے پولیس کی باری نفری کے ہمراہ مخبر کی اطلاع پر رالی بازار میں چھاپہ مارا ہے. چھاپے کے دوران دو ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے. پولیس ترجمان کے مطابق گرفتار ملزمان کے قبضے سے ہزاروں روپے نگری اور جوئے کی پتیاں برامد ہوئی ہیں. ملزمان میں ارشد اور رفیق شامل ہیں. پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان عرصہ دراز سے جوئے پتی کا دھندا کرتے تھے. ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا گیا ہے. جی جی بہت شکریہ عابد سندھو ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا.